Khuda khud mir majlis bood andar la maka khusra Khuda khud mir majlis bood andar la maka khusra Muhammad shamma mehfil bood shab jaye ki man mudam Namidanam Sri Manzil Bood Shab Jaye Ki Man Boodam Tamanna Chani Didaruk Chumo Yambar Zale Bumburo. Are wah, bahut khoob, bahut khoob. Akis Kashmiri Sikhs sit kor aaj mulaqat yim کشیر ہند بہت بڑ خوبصورتی سان ورزناوان چھ اور یمن سی کرک ملاقات کشمیر کے ساز یمن کت کن رجحان آو تو اس متعلق کرو یمن سوالات سب سے پہلے آپ کا نام جانیں گے نام ارون ارون ہے تو یہ کشمیری سنگنگ کا جو رجحان ہے یہ کہاں سے آیا کہاں سے سٹارٹ کیا اور کشمیر کی کشمیری سنگنگ یا موسیقی میں کیا چیز آپ کو یونیک لگتی ہے ایک تو پہلے جب یاور عبدل سر کا ایک سانگ آیا تھا تمنا تو ایک سکرول کرتے کرتے وہ سنا اور بہت ہی اچھا لگا جی اور پھر اسی سانگ کی وجہ سے آگے کشمیری گانا سننا وہیں سے سٹارٹ کیا پھر رسول میر صاحب جی کے ان کے صاحب جی کے کلام وغیرہ سن کے ان کے سانگس وغیرہ سن کے پھر کشمیری مل جاتا رسول میر ایک بڑے صوفی شاعر رہ چکے ہیں اور ان کے جو صوفی اشعار ہے وہ کشمیر میں اکثر لوگ گنگناتے ہیں لیکن آج رجحان کہیں اور کی طرف جا رہا آج لڑکے ہمارے بچے جو ہیں وہ ریپ گاتے ہیں ایم این ایم وغیرہ کچھ ایسی چیزیں کی طرف جاتے ہیں حالانکہ وہ اپنی جگہ شاید ٹھیک ضرور ہوگا لیکن کشمیر میں چونکہ ہمارے صوفیوں کی جو وراثت ہے اس کو چھوڑ رہے ہیں لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بڑا پسند ہے اور آپ کو یونیک کیا لگتا ہے ان کا ریپ وغیرہ سننا ہے آج کے جو سانگس آ رہے ہیں ان کو سننا اپنا اپنا پوائنٹ ہے بٹ میرے کو انہیں کلاموں میں سکون ملتا ہے تو میں یہ پریفر کرتا ہوں سکون ملتا ہے ایسا کچھ خاص ایسا شعر رسول میر کا جو آپ کے دل کو چھو گیا ہو رسول میر ڈولتن ہول ہے شی کول مسا ڈل ہول ہے شی کول مسا ڈل یاد ہے اچھا تو آپ سے جانے کی کوشش کروں گا جب ہم کشمیر کے یوتھ کی بات کرتے ہیں اور کشمیر کا یوتھ اس وقت کہیں نہ کہیں ڈرگس میں ملوث ہے یا بے روزگاری کا شکار ہو چکا ہے آپ کشمیر کے یوتھ کو کیا میسیج دینا چاہو گے ضروری نہیں ہے ایسے ڈرگس کریں جو نقصان پہنچائے آگے جا کر ہمارا فیوچر خراب کریں ہمارے پاس آرٹ ایکٹیویٹیز ہیں ان کا نشہ کریں اور اپنا فیوچر صحیح بالکل راہ کی طرف لے کے اپنے صحیح راہ کی طرف آپ کو لگتا ہے کہ کشمیری موسیقی میں کچھ ایسی یونیک چیزیں ہیں جو ہمارے آج کل کے نوجوانوں نے چھوڑی ہیں ایک پہلے کشمیری جو جس کا ذکر ابھی کیا ہے کشمیری کلام کشمیری صوفی صوفیزم ایک ایسا تھا وہ اجت الخنجر مارے ایک صوفی کلام ہے کشمیری موسٹ آف ٹائمس میں وہ زیادہ سنتا کرتا ہوں وہ چیزیں ایسے صوفی کلام ہیں کشمیریوں نے چھوڑ دیا اور الگ ہی میوزک کی طرف مرابط ہو چکی ہے جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کشمیری میں آپ کو چونکہ زبان کشمیری میں بولنے میں تکلیف ضرور ہوتی ہے لیکن جب آپ گاتے ہیں تو بڑا لگتا نہیں ہے کہ آپ کشمیری میں بات نہیں کر پاتے ہو یہ کیسے مطلب یہ بڑا یونیک لگا مجھے یہ خود میں کنفیوژ ہوں بولنے میں تھوڑا 19-20 کا فرق آ جاتا ہے بٹ سنگنگ کے ٹائم پورا پراپر چلتا ہے وہ کیا وجہ ہے پتہ نہیں شاید سنگنگ کی طرف رغبت زیادہ ہے رغبت زیادہ ہے آخر میں ہمارے ناظرین کو کچھ خوبصورت سا کشمیری میں کلام سنائیے جس سے ان کی روح تازہ ہو جائیں ضرور بکر ہس پوش ورشم ہنائی ناچ میکن بکر ہس پوش ورشم ہنائی ناچ میکن گشم مش کل میں آسان بوند حس جان لیتی ہے
میں معاشو ہائی وی نا پا بھوند ہزان لگتی ہے. ارے واہ, بہت خوب بہت خوب. یم سات اسے ارون جی سے ملاقات کرت بڑا دل خوش گو ہم موجود کی کشیر ہند یہ سو موسیقی چھ یت یمک شاید ورس ونکس زیادہ تر لبنے یوان چن کی یم سے ملاقات کر گو بڑا دل خوش.